जन्नत के पत्ते। एकदम फ़ोन की घंटी बजने लगी। वो चौंकी और मोबाइल सामने किया। वही इंडिया का गैर शनासा नंबर था। वो तो समझी थी कि टेक्स्ट पे बात हो जाए, बहुत है, मगर उसे अंदाज़ा नहीं था कि वो फ़ोन करने लगेगा। वो मोबाइल संभालती उठकर सामने मुंडेर के पास चली आई। अगर वो यहाँ खड़े होकर बात करेगी तो जहान तक आवाज़ नहीं पहुँचेगी। हेलो, उसने फ़ोन उठाया। ज़हे नसीब, ज़हे नसीब, आज आपने हमें कैसे याद कर लिया। वही आमियाना सा मुस्कुराता लबो लहजा। उसे अपनी हरकत पे शदीद पशेमानी हुई थी। एक काम था, वो एहतियात से नपे तुले लहजे में कहने लगी। और बेहतर होगा कि हम कोई बेकार की बात करने की बजाय काम की बात करें। आपकी मर्ज़ी है हया जी, राब्ता भी तो आपने ही किया है, वरना अब्दुर्रहमान पाशा अपने कौल का बहुत पक्का है। शायद वो तंज कर गया था, मगर वो पी गई। मेरे कज़न का रेस्टोरेंट है इस्तक़लाल स्ट्रीट पर, बर्गर किंग। उसकी किस्तें अदा नहीं हुई। रेस्टोरेंट की मालिका आजकल मेरे कज़न को तंग कर रही है। क्या वो उसे साल 2 साल की मोहलत नहीं दे सकती। कौन सा कज़न। वो जैसे चौंका था। जे जहान सिकंदर, वो हकलाई। उसे नहीं पता था कि वो ठीक कर रही है या गलत, मगर वो यूं हाथ पे हाथ धर कर बैठी उसे परेशानी से तकते भी नहीं देख सकती थी। अच्छा, तो आप चाहती हैं कि मैं आपके कज़न का ये मसला हल कर दूं, और ये कि उसकी मालका उसको फिर से तंग ना करे। जी। वो होले से हंस दिया। मैं कुछ करता हूँ, आप फिक्र ना करें। उसने फ़ोन रख दिया और सोचने लगी कि वो हंसा क्यों था। वो वापस आकर जहान के साथ बैठ गई। चंद लम्हे लगे थे उसे नॉर्मल होने में। उसने वही किया जो उसको ठीक लगा था, और अब वो ज़रा मुतमईन हुई थी। काफ़ी देर वहीं सुकून के साथ टेक लगाए बैठी रही। उसके अगब में टॉप कॉपी का अजीम महल था और सामने मरमरा का समंदर। बहुत लम्हे महल की दीवारों से रेंगते मरमरा के पानी में घुल गए तो एकदम जहान का मोबाइल बजा। वो जैसे एक झटके से उठ बैठा, शाल हटाई और जेब से मोबाइल निकाला। तब तक कॉल करने वाला शायद कॉल काट चुका था। रेस्टोरेंट से आ रही कॉल। मेरा ख्याल है वापस चलते हैं। वो चालाक लुमड़ी ना आई हो कहीं। वो परेशानी से कहता उठ खड़ा हुआ। सब ठीक हो जाएगा, तुम क्यों फिक्र करते हो। वो बड़े इत्मीनान से कहते हुए उसके साथ खड़ी हुई। जहान ने उसकी बात पे थके थके से अंदाज में नफ़ी में सर हिला दिया था। काफ़ी देर बाद जब वो दोनों साथ साथ चलते हुए इस्तक़लाल स्ट्रीट में दाखिल हुए तो हया ने कहा, आज मैं तुम्हारा बर्गर खा कर जाऊँगी, क्योंकि डीजे और तुमने अपनी अपनी बीमारी में मुझे बिल्कुल इग्नोर कर दिया है। खा लेना। वो धीरे से मुस्कुराया, मगर अगले ही पल ठिठक कर रुका। मुस्कुराहट चेहरे से गायब हो गई। हया ने उसकी निगाहों के ताक़ुब में देखा। सामने बर्गर किंग था। उसके शीशे की दीवार में बड़ा सुराख था और इस सुराख के गिर्द मकड़ी के जाले की मानंद दरारें पड़ी थीं। वो एकदम तेज़ी से दौड़ता रेस्टोरेंट की तरफ लपका, जबकि वो वहीं शशदर से खड़ी रह गई। उसकी समातों में एक कहका गूंजा था। दूसरे ही पल वो भागकर रेस्टोरेंट में दाखिल हुई। अंदर का मंजर देखकर उसका दिमाग साएं साएं करने लगा। खिड़कियों के टूटे शीशे, उल्टा बिखरा टूटा फर्नीचर, ऊंधी मेज़ें, टुकड़े टुकड़े हुए बर्तन, हर जगह तोड़ फोड़ के आसार थे। अमले के एक शख्स के साथ 2 पुलिस वाले खड़े थे। एक ऑफिसर हाथ में पकड़े क्लिप बोर्ड पे लगे कागज़ पे कुछ लिख रहा था। जहान वो सब कुछ देखता इन पुलिस ऑफिसर की तरफ आया। वो उससे कुछ पूछ रहे थे और वो सदमे और शौक से गंग नफ़ी में सर हिलाता कुछ कह पा रहा था। ये सब क्या है। उसने करीब से गुजरते शेफ को रोक कर पूछा। जवाबन उसने तासुब से सर हिला दिया। वो गैंगस्टर्स थे, उनके पास असलहा था। वो अंदर आए और पूरा रेस्टोरेंट उलट दिया।
پولیس بھی بہت دیر سے پہنچی، وہ کہہ کر آگے بڑھ گیا، اور اس کا دل چاہ رہا تھا وہ پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دے۔ یہ اس نے کیا کر دیا؟ کس شخص پہ بھروسہ کر لیا؟ او خدایا! پولیس آفیسر کی کسی بات کے جواب میں کچھ کہتے جہان کی نگاہ اس پر پڑی، جو بمشکل آنسو روکے کھڑی تھی۔ اس نے اسے ہاتھ سے جانے کا اشارہ کیا۔ وہ وہیں کھڑی رہی۔ وہ اس کی طرف آ گیا۔ تم جاؤ، ٹاکسم سے بس پکڑ لینا، میں تم سے بعد میں بات کروں گا، وہ تھکا سا کہہ رہا تھا۔ اس کا چہرہ پہلے سے زیادہ پژمردہ اور تھکن زدہ لگ رہا تھا۔ وہ سر ہلا کر آنسو پیتی پلٹ گئی۔ یہ تم نے کیا کر دیا حیا؟ جو اس کے پاس تھا اسے بھی ضائع کرا دیا۔ آئی ہیٹ یو حیا، آئی ہیٹ یو۔ خود کو ملامت کرتی وہ خاموش آنسوؤں سے روتی واپس ٹاکسم جا رہی تھی۔ ایک لمحے کو اس کا دل چاہا تھا کہ وہ فون کر کے اس شخص کو بے نکت سنائے، مگر شاید وہ یہی چاہتا تھا، رابطہ رکھنے کا کوئی بہانہ۔ نہیں، اب وہ اسے کبھی فون نہیں کرے گی۔ وہ گہری نیند میں تھی، سیاہ گھپ اندھیرے میں، جب دور ایک چیختی ہوئی آواز نے سماعت کو چیرا۔ اندھیرے میں دراڑ پڑی، دور سے آتی آواز قریب ہوتی گئی۔ اس نے پلکیں جدا کرنی چاہییں تو جیسے ان پہ بہت بوجھ تھا۔ وہ مشکل آنکھیں کھلیں تو چند لمحے اسے حواس بحال کرنے میں لگے۔ اس نے ارد گرد دیکھا۔ روم میں پرسکون سی نیم تاریکی چھائی تھی۔ کونے میں مدھم سا نائٹ بلب جل رہا تھا۔ ڈی جے، ٹالی اور چیری اپنے اپنے بستروں میں کمبل ڈالے سو رہی تھی۔ دیوار پہ آویزاں بڑے کلاک کی چمکتی سوئیاں رات کے 1 بجنے کا بتا رہی تھیں۔ وہ چنگھاڑتی آواز ابھی تک آ رہی تھی۔ اس نے نیند سے بوجھل ہوتا سر ادھر دائیں طرف گھمایا، کہنی کے بل ذرا اوپر ہوئی اور تکیے تلے ہاتھ ڈال کر موبائل نکالا۔ اس کا ترکی والا موبائل بج بج کر اسی پل خاموش ہوا تھا۔ 2 مسڈ کالز۔ اس نے تفصیل کھولی تو چمکتی اسکرین سے آنکھیں پل بھر کو چندھیائیں۔ اس نے پلکیں سکیڑے ہاتھ سے بال پیچھے ہٹاتے ہوئے اسکرین کو دیکھا۔ طیب فرقان موبائل، ساتھ بریکٹ میں 2 کا ہندسہ لکھا تھا۔ حیا نے اسکرین کے کونے پہ لکھے ٹائم کو دیکھا۔ رات کا 1 بج رہا تھا۔ یہاں 1 بجا تھا۔ پاکستان میں 3 بجے ہوں گے۔ آدھی رات کو آنے والا فون اور مہمان کبھی اچھی خبر نہیں لاتے، اور نہ ریسیو کر سکنے والی کال اس پرچی کی مانند ہوتی ہے جو کوئی گھونپ کر نکالنا بھول گیا ہو۔ اس کی ساری نیند اور سستی پل بھر میں بھاگ گئی۔ تایا اس وقت کیوں کال کر رہے تھے؟ وہ ٹھیک تو تھے؟ اماں، ابا، راحیل سب ٹھیک تو تھے؟ پتہ نہیں کیا مسئلہ تھا۔ وہ تڑپ کر واپس کال ملانے لگی۔ پھر یاد آیا کہ اس میں بیلنس نہیں تھا۔ اس نے بے بسی سے اپنے پاکستانی موبائل کو دیکھا جو تکیے کے اس طرف رکھا تھا۔ اس میں بھی بیلنس ختم تھا، بلکہ اس فون میں تو ترکی آنے کے بعد بیلنس ہی نہیں ڈلوایا تھا۔ اس نے کمبل پھینکا اور سیڑھیاں پھلانگ کر نیچے اتری۔ وہ اپنے نائٹ سوٹ میں ملبوس تھی، گلابی چیک والا ٹراؤزر اور کھلا لمبا کرتا۔ ڈی جے، ڈی جے، موبائل دو اپنا۔ اس نے ڈی جے کے بنک پر چڑھ کر اس کو جھنجھوڑا۔ وہ بمشکل ہلی۔ نیند مت خراب کرو میری، سیدھی جہنم میں جاؤ گی تم۔ ڈی جے نے بند آنکھوں سے بڑبڑاتے ہوئے کروٹ بدلی۔ اس کا موبائل وہیں تکیے کے ساتھ رکھا تھا۔ حیا نے موبائل جھپٹا اور نیچے اتری۔ ٹالی کے بنک کی کرسی کھینچ کر بیٹھی اور اپنے موبائل سے تایا کا نمبر دیکھ کر ڈی جے کے فون پہ ملانے لگی۔ فون نمبر حیا سلیمان کو کبھی زبانی یاد نہیں ہو رہے تھے۔ نمبر ملا کر اس نے فون کان سے لگایا۔ لمحے بھر کی خاموشی کے بعد وہ مشینی نسوانی آواز ترکی میں کچھ کہنے لگی، جس کا مطلب یہ تھا کہ ڈی جے ذلیل کا بیلنس بھی ختم تھا۔ اس نے جھنجھلا کر فون کان سے اٹھایا۔ یورپی یونین کا سارا اسکالرشپ استقلال اسٹریٹ اور جواہر میں شاپنگ پہ اڑا دینے والیوں کے ساتھ یہی ہونا چاہیے تھا۔ اسی پل فون پھر سے بجا۔ تایا فرقان کالنگ۔ اس نے جھٹ سے کال اٹھائی۔ ہیلو حیا، تمہارے پاس اس نمبر کے علاوہ کون سا دوسرا نمبر ہے؟ وہ تایا فرقان ہی تھے۔
اور اتنے غصے سے بولے تھے کہ وہ کانپ گئی۔ جی کیا؟ حیا، میرے ساتھ بکواس مت کرو، مجھے بتاؤ تمہارے پاس دوسرا کوئی نمبر ہے؟ وہ نیند سے جاگی تھی اور کبھی بھی اتنی حاضر دماغ نہیں رہی تھی، مگر ساری بات سمجھنے میں اسے ایک لمحہ لگا تھا۔ ارم پکڑی گئی تھی۔ ارم آدھی رات کو کسی سے فون پر بات کرتے پکڑی گئی تھی۔ نہیں تایا ابا، میرے پاس بس یہی ایک نمبر ہے، اور دوسرا یو فون کا جو آپ کے پاس آلریڈی ہے۔ تمہارے پاس موبلنگ کا کوئی نمبر نہیں ہے؟ نہیں تایا ابا، آپ بے شک ابا سے پوچھ لیں، یہ نمبر ان کے نام ہے اور میں نے دوسرا نمبر رکھ کر کیا کرنا ہے؟ اچھا ٹھیک ہے۔ انہوں نے کھٹ سے فون بند کر دیا۔ اس نے گہری سانس لے کر موبائل کان سے ہٹایا اور دوسرے ہاتھ سے چہرے پہ آئے بال سمیٹ کر پیچھے کیے تو ارم فرقان اصغر پکڑی گئی تھی۔